پاکستان میں موجودہ نظام کے بارے میں بہت کم کر رہا ہے، ضرور وزٹ کر رہے ہیں جنہیں آپ سیٹ کر سکتے ہیں، ماشاء اللہ جنہیں آپ سیٹ کرتے ہیں، اور ماشاء اللہ یہ آپ چار جانور اور ایک بکرا لے لیتے ہیں صرف چھ مہینوں کے اندر، چھ مہینوں کے اندر یہی جانور ہوں گے بھجن چھ سے سات لاکھ روپے آپ کو منافع دیں گے، یہ آپ کے ساتھ میں احسان میں چار بھی رہی ہیں اور قیمت مہینوں کے بعد یہی آپ جانور آپ بیچتے ہیں، تین مہینوں کے اندر آپ کو یہ سات سے آٹھ لاکھ روپے آرام سے منافع ہو سکتا ہے بھجن، اس بریڈ کا شوق رکھیں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بریڈ آپ کو مل جائے گی صرف احمد بورڈ فارم پہ توتا شیر میں، اور جس طرح آپ لگ بچڑے ہو نا اس طرح کے کلر ہیں ماشاء اللہ ان کی نسل چیک کر لیں کوالٹی، اور یہ سامنے آپ کے چار پھیر بھی رہی ہیں، رابطہ نمبر لکھ لیں 0344-16-1875، کارگو سروس پورے پاکستان میں چیزیں بھجن، یہ ورلڈ ریکارڈ ہے، تین لیٹر چار لیٹر ایک ٹائم کا دودھ اور دو سے تین بچے دینے والی بکری، بکریاں ماشاءاللہ ساری پیاری ہیں، یہ آپ کے سامنے بکری ہوئی ہیں اور ان کو چلا پھر آگے بھی آپ کو دکھا رہے ہیں اس وجہ سے کیونکہ آپ ان کو دیکھ لیں، ٹھیک ہے، باقی آپ خود آنا چاہتے ہیں آپ ایڈریس نوٹ کر لیں، ڈیرہ غازی خان جام پور روڈ شہریہ پل احمد گوٹ فارم پہ ایک بار ضرور وزٹ کریں، اچھی چیزیں اور سستے پیسوں ملیں، پورا پاکستان گھومے اس طرح کی بریڈ آپ کو کوئی بھی نہیں دکھائے گا، صرف احمد گوٹ فارم کی طرف سے لارڈ میں سے چھانٹی کر کے آپ کو دکھا رہے ہیں، آپ ان شاء اللہ تعالیٰ آ جائیں، آج رات کو روانہ ہو جاتے ہیں کل تک پہنچ جاتے ہیں، یہ بریڈ آپ کو مل جائے گی، ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کر دیں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں، یوٹیوب چینل پہ نہ تو چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ بھی کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر دیں، مزید اچھی ویڈیو روزانہ کی آپ دوستوں کو ملتی رہے۔